میں ڈاکٹر علیم باشا صدر شعبہ تربیت آپ سے مخاطب ہوں۔ اس شعبے میں قابل و تجربہ کار اساتذہ موجود ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جدید دور کے آلات سے آراستہ لیبس بھی موجود ہیں۔ 2016 سے اس شعبے میں CBCS یعنی چوائس بیس کریڈٹ سسٹم رائج ہو چکا ہے، جس میں 12 کور سبجیکٹس کے علاوہ 4 اسکل انہینسمنٹ کورسز کی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ اس وقت UG کے 3 سالہ کورسز بنام BSc MPC یعنی میتھمیٹکس فزکس کیمسٹری اور BSc MPCS یعنی میتھمیٹکس فزکس اور کمپیوٹر سائنس کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں، جس کے لیے طلبہ کو انٹر یا مماثل امتحان پاس کرنا ہوگا۔ مزید تفصیلات کے لیے یونیورسٹی کا ویب سائٹ manuu.ac.in پر لاگ آن کریں۔